नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। उस्ताद मोहतरम हज़रत मौलाना मोहम्मद उमर महमूद रहमानी साहब, अंजुमन मुहिब्बान उर्दू कुतुब के सरपरस्त अंसारी मोहम्मद यासीन सर, प्रोफेसर रिजवान खान सर, जुमला हाज़रीन, सिटी कॉलेज की खिदमत उर्दू ज़बान व अदब की तरोीज व इशाअत के लिए नाकाबिल फरामोश है। अपनी इब्तिदा से लेकर के अब तक सिटी कॉलेज ने तकरीबन निस्फ़ सदी से ज़ायद का सफ़र तय किया है और इस दौरान में सिटी कॉलेज ने शहर को समाजी, सियासी, तालीमी, अदबी, सक़ाफ़ती लिहाज से जो कुछ दिया है उसका एक हल्का सा तज़किरा आपने प्रोफेसर रिजवान खान सर की गुफ्तगू में सुना। हम लोग ना सिर्फ वहाँ पर उर्दू और फ़ारसी की तदरीस करते हैं, बल्कि उर्दू के सेमिनार, वेबिनार, कॉन्फ्रेंस और वर्कशॉप, यहाँ तक कि जो यूनिवर्सिटी का सिलेबस डिज़ाइन होता है उर्दू और फ़ारसी का, यूजी पीजी का, उसके वर्कशॉप भी सिटी कॉलेज में मुनक़िद किए जाते हैं। वहाँ पर माहिरीन ज़बान व अदब के आते हैं और वो सिलेबस को डिज़ाइन करते हैं, फिर वो यूनिवर्सिटी की तमाम कॉलेजेस में पढ़ाया जाता है। इसी तरीके से हम लोगों ने मालेगांव के जो मकामी उतबा, शोरा, सहाफ़ी हज़रात हैं, उर्दू से जुड़े हुए जितने भी लोग हैं, उनको हमने अपने तलबा से और आने वाली नई नस्ल से रोशनास करने का एक सिलसिला शुरू किया है। इस ताल्लुक़ से हमारी कॉलेज में शहर के और बैरून शहर के उर्दू से मुताल्लिक़ जितने भी लोग आते हैं, हम उनका लेक्चर कॉलेज में मुनक़िद करते हैं, तलबा को उनसे इस्तेफ़ादे का मौका देते हैं और हमारे जो मकामी उतबा और शोरा हैं, इन पर हम रिसर्च प्रोजेक्ट करवाते हैं हमारे अंडर ग्रेजुएट तलबा से। हालांकि ये हमारे सिलेबस का, हमारे निसाब का हिस्सा नहीं है, इसके बावजूद भी हम लोग अपने तलबा में रिसर्च कल्चर, किताब कल्चर डेवलप हो, इसके लिए हम लोग रिसर्च प्रोजेक्ट करवाते हैं। अभी न्यू एजुकेशन पॉलिसी में ये चीज़ यूनिवर्सिटी ने और यूजीसी ने कंपलसरी की हुई है, लेकिन हम लोगों ने इससे पहले 2-3 बरस पहले से हमारे यहाँ पर ये सिलसिला दराज है। इसी तरीके से आप देखेंगे कि सिटी कॉलेज का जो यूट्यूब चैनल है वो भी एक नुमाया और मुमताज़ मकाम रखता है। मैं समझता हूँ कि ये शहर का वाहिद कॉलेज है जिसका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हुआ है, जिसके लाखों व्यूअर्स हैं और 1000 से ज़ायद वीडियोस वहाँ पर मौजूद हैं। ये जो किताब मेला है, इससे पहले भी सिटी कॉलेज के न्यू कैंपस में म्यूनसिपल मराठा स्कूल में 2021 में कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ उर्दू ज़बान नई दिल्ली के इश्तिराक से हमने मुनक़िद किया था। जैसा कि सर ने बताया कि ये मेला भी, इस मेले के इनेकाद में भी सिटी कॉलेज का कलीदी किरदार रहा है और हमने जो खिदमात पेश की हैं सिटी कॉलेज ने, महात्मा गांधी विद्या मंदिर ने, ये उर्दू ज़बान व अदब के तई खिदमात मुफ्त रही हैं। सिटी कॉलेज ने इसका कभी भी कोई कहना चाहिए कि सिला नहीं मांगा है। उर्दू ज़बान व अदब का तहफ़्फ़ुज़ हो, उर्दू रस्मुल ख़त का तहफ़्फ़ुज़ हो, ये इस किताब मेले के सबसे अहम ज़रूरत है। ये इस किताब मेले के इनेकाद का सबसे अहम मकसद है। आज उर्दू रस्मुल ख़त को बचाना ये बहुत बड़ी ज़रूरत है। देवनागरी के अंदर और जो दूसरा है इंग्लिश में जो रोमन में लिखा जाता है, ये हमारी नई नस्ल उस तरफ जा रही है, तो उर्दू रस्मुल ख़त का तहफ़्फ़ुज़ ये आज की सबसे अहम ज़रूरत है। और ये किताब मेला उसी सिलसिले की एक कड़ी है कि जो रस्मुल ख़त होता है वो किसी भी ज़बान की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, लेकिन हम देखें कि हमारी नई नस्ल मोबाइल, कंप्यूटर और इंटरनेट के ज़रिए से अपने रस्मुल ख़त से, उर्दू के रस्मुल ख़त से नाबलद होती जा रही है और वो देवनागरी और रोमन रस्मुल ख़त का इस्तेमाल कर रही है। इसलिए ये जो किताब मेला है ये रस्मुल ख़त के बका की एक अहम कोशिश है। इसी तरीके से हम लोगों ने ये कोशिश की है कि यहाँ पर तालीमी और तफरीही प्रोग्राम भी हों। किताब मेले के अंदर तलबा को
تفریح کی کچھ چیزیں ملیں، نصاب سے ہٹ کر کے غیر نصابی اور حوالہ جاتی کتب ملیں، جو ہمارے یہاں کے ریسرچ اسکالرس ہیں مالیگاؤں اور اطراف کے، ان کے لیے جو ریفرنس بکس ہیں وہ بھی اس کتاب میلے میں انشاءاللہ ڈسکاؤنٹ کے ساتھ اویلیبل رہے گی۔ اور یہاں پر ہم کو نئے قارئین ملیں گے، ننے قارئین ملیں گے، نئے قلم کاران سے آپ روشناس ہوں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہمارا یہ کتاب میلہ 2021 میں منعقدہ کتاب میلے کی تاریخ کو دہرائے گا۔ بہت شکریہ۔ کالج کی طرف سے جو نمائندگی کے لیے یہاں پہ آیا ہوں، محبان اردو کتب میلہ جو 1 جنوری سے 7 جنوری تک کے لیے سٹی کالج کے نیو کیمپس میں جو آرگنائز ہو رہا ہے۔ سٹی کالج کی جو بات ہے، سٹی کالج مہاتما گاندھی ودیا مندر کے انڈر میں جو چلتی ہے، یہ ہم نے ان کو مفت میں ان کو پرمیشن دی ہے، جگہ دیا ہے۔ اس سے پہلے بھی جو ہمارا کتاب میلہ جو ہوا تھا، امتیاز خلیل صاحب نے جو کیے تھے، ایٹیٹی ہائی اسکول اور سٹی کالج کیمپس دونوں کے اندر تھے، وہاں بھی ہم نے ان کو مفت میں جگہ دیے تھے۔ ہم نے سٹی کالج کا کنٹریبیوشن مالیگاؤں شہر کے اندر تعلیمی طور سے سب سے زیادہ ہے۔ آج شہر کو جو بھی ہے سٹی کالج کی دین ہے، وہ اسکول کے ٹیچر حضرات ہو، کہ چارٹر اکاؤنٹنٹس ہو، کہ انکم ٹیکس وکیل ہو، کہ پورا تمہارا کورٹ کے اندر جو وکلا ہے وہ ہو، شاعر ادیب، سارے سٹی کالج کی دین ہے۔ یا آپ جتنے بھی صحافی حضرات بیٹھے ہیں، یہ سب بھی سٹی کالج کی ہے۔ امتیاز خلیل ہو، کہ مالی ووڈ کے اندر جو پارٹیسپیشن ہے مالیگاؤں کا، وہ بھی سٹی کالج کے ہے۔ بالی ووڈ بھی جو ہے وہ سٹی کالج کا ہے۔ ہماری سنستھا مہاتما گاندھی ودیا مندر، اور ہمارے جو اس کے سیکرٹری ہے پرشانت دادا ہیرے، اپور ہیرے، ہمارے جو پرنسپل ہے عارف انجم سر، رضوانہ میڈم، یہ ہمیشہ سے اور ہماری ہمیشہ سے کوشش رہتی ہے کہ شہر کے لیے تعلیمی طور سے، ادبی طور سے کچھ نہ کچھ دے، اور ہماری کوشش رہتی ہے کہ نوجوانوں کو ادب کے ساتھ جوڑا جائے، تعلیم کے ساتھ جوڑا جائے، یہ فالتو خرافات سے یہ ان کو نجات ملے۔ آج ہماری کالج کی لائبریری بھی آپ لوگ دیکھو، ہر وہ کتاب ہے جو اردو ادب کے لیے اہم ہے، وہ ہمارے پاس ہے۔ حالانکہ ہماری نصابی کتاب کی بھی لائبریری ہے، مگر اس سے زیادہ ہم نے ادبی اور سماجی کتابیں بھی وہاں پہ رکھی۔ ہمارے پاس فل ٹائم لائبریرین ہم نے فل ٹائم رکھے، اور کالج کے اسٹوڈنٹ، سابق اسٹوڈنٹ کو بھی ہم وہ فیسلٹیز دینے کے لیے تیار رہتے ہیں ہمیشہ۔ آج شہر کے اندر جتنے بڑے شاعر ادیب آئے ہیں، وہ ڈاکٹر رائے معصوم رضا ہو، وہ سٹی کالج میں لایا ہے، کرشن چندر ہو، کہ علی سردار جعفری ہو، کہ کیفی اعظمی ہو، کہ جو جتنے بھی تمہارے سلمہ صدیقی صاحبہ ہو، جتنے بھی شاعر ادیب شہر میں آئے ہیں، وہ سٹی کالج ہی نے لایا ہے، سٹی کالج ہی نے متعارف کرایا ہے۔ شب غزل سٹی کالج نے مالیگاؤں میں شروع کیا ہے، ادبی نشستوں کا سلسلہ بھی سٹی کالج ہی میں شروعات تھی۔ یہ ہمارے پرنسپل عبدالرفیق انصاری صاحب ہو، یا میرے والد صاحب پروفیسر امان اللہ خان سر ہو، یہ انہی کی دین ہے۔ شہر کے اندر جو اتنے ادبی باتیں ہوتی ہے، ادبی محفلیں ہوتی ہے، اور یہ پڑھنے کا شوق، یہ ایک سٹی کالج نے دی ہے۔ یہ ہمارے اساتذہ یہ بولا ہی کرتے تھے کہ جو آدمی گریجویٹ ہو رہا ہے، وہ ایک ناول بھی نہیں پڑھا یا ایک ڈرامہ اس کو نہیں معلوم ہے، اس کو کبھی یا شیکسپیئر نہیں معلوم ہے، یا کرشن چندر کا اس نے کچھ نہیں پڑھا ہے، یا تراڑ کا کوئی سفر نامہ نہ پڑھا ہو، تو وہ اسٹوڈنٹ گریجویٹ کچھ کام کریں۔ تو یہ ہم نے تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کو کیا بولتے ہیں، ذہنی نشو نما بھی کیے، ان کو تعلیم کے سے بھی مالا مال کیا ہے، اور سماج میں چلنے کے لیے ایک تم کو نالج لگتا ہے، نالج از دا پاور، وہ علم جو ہے وہ پاور ہے، یہ سٹی کالج نے دیا ہے، اور ہماری ہمیشہ سے کوشش رہی ہے۔ اور ہم تو چاہیں گے یہ کتب جو کتاب کا ہمارا میلہ چل رہا ہے، یہ ہر سال آپ لوگ سٹی کالج کے ہمیشہ آپ کی خدمت میں ہم ہمیشہ حاضر رہیں، اور اچھے کام کے لیے تو ہر کوئی آپ کے ساتھ شہر میں کھڑے۔ ہمارے حضرت کی سرپرستی ہے مولانا عمرین، جو کہ ان سے بات بھی کرو تو علم چھلکتا ہے، میں تو ان سے پہلے بھی بولا۔ تو آج ہمارے شہر میں ایسے لوگ ہیں، ان سے فیضیاب ہونا چاہیے، خاص طور سے نوجوانوں میں پڑھنے کی بیداری ہونا چاہیے، کتابوں کے پڑھنے کی بیداری۔ یہ موبائل اور الیکٹرانک میں پڑھنا، یہ کوئی بہت اس کو میں مطالعہ نہیں مانتا ہوں، وہ ایک مشین جیسا پڑھنا ہوتا ہے۔ آپ لوگ کتابوں سے پڑھو، یہ ہماری کوشش رہتی ہے، اور جب بھی آپ لوگ ایسا کام کریں گے،
وہ کوئی بھی ادارہ ہو سٹی کالج اس کے لیے مفت سہولت دینے کے لیے تیار ہے. شکریہ سر.